السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الماضي، لا تكن أسير الماضي، پچھلے زمانے کے قیدی نہ بنو، اسی میں منحصر ہو کر نہ رہو. بعض البشر يعادي أخاه لإساءة سابقة، کچھ لوگ اپنے بھائی سے دشمنی رکھتے ہیں کسی پرانی غلطی کی بنا پر. او لأن والده كان خصما لوالد فلان من الناس، یا اس لیے کہ ان کے ابا کسی کے ابا کے دشمن تھے. انسى عداوة الماضي، ماضی کی عداوتوں کو، دشمنیوں کو بھول جاؤ. فالنفوس تتغير بالاسلوب الحسن، دل اچھے کردار، اچھے سلوک سے بدل جاتے ہیں. ابدأ مع الناس بالتضامن والتراضي والمصالحة، نئے سرے سے لوگوں سے معاملہ کرو، تعاون کرو، صلح کر لو، ایک دوسرے سے راضی رہو. نحن ابناء اليوم، ہم آج نئے وقت میں زندگی گزار رہے ہیں. فلا دخل لنا بما حصل امسی، کل کیا ہوا اس سے ہمیں کوئی سروکار نہیں. سبق ان قصرنا فی حق اشخاص، ایسا ہوا کہ ہم نے کچھ لوگوں کے حق میں کوتاہی کر دی. وہم قصروا فی حقنا، اور انہوں نے ہمارے حق میں کوتاہی کی، کوئی بات نہیں. فلماذا نعیش اسرا لماضینا، تو ہم گزشتہ زمانے ہی کے اندر منحصر ہو کر کیوں رہیں؟ کل یوم ہوا جدید، ہر روز نیا نکل رہا ہے. شمس ہو ہوا ہو، سورج نیا ہے، ہوا نیا ہے، تو زمانے کے ساتھ تم بھی نئے ہو جاؤ. وعش یوما رائعا، اور ایک دلکش دن شروع کرو، اس میں زندگی گزارو. الملابس والاواني، تخلص من الفضول في الملابس والاواني وغيرها، زائد کپڑے ہیں، برتن ہیں، ان سے نجات پا جاؤ. عليك بعملية مسح كل شهر لبيتك ومكتبك، ڈیلیٹ کرو ہر مہینے اپنے گھر اور اپنے آفس کی بیکار چیزوں کو، ڈیلیٹ کر دو، پھینک دو. تخلص من الاجهزة التالفة والملابس القديمة، اور جو مشینیں یا چیزیں بیکار ہو گئی ہیں، پرانے لباس ہیں جو ایکسپائر ہو گئے ہیں. والادوات المعدومة، اور وہ چیزیں جو اب کام نہیں آتی ہیں. والاوراق الزائدہ، اور جو کاغذات ہیں بیکار، ان کو پھینکو. واعید الترتیب، نئی ترتیب کرو. تسلم من الفوضى، اس سے کیا ہوگا؟ ٹینشن سے، پریشانی سے، بد نظمی سے تم نجات پا جاؤ گے. ضع كل شيء مكانه، ہر چیز کو اس کی جگہ پر رکھو اور معتدل رہو. کم من قلم تالف ترکتہ عندک، بیکار قلم ہے جو آپ نے چھوڑ دیا ہے، بیکار موبائل ہے، فاسد. واوراق مبعثرہ، ادھر ادھر منتشر اوراق ہیں. وبطاقات دعوت قدیمہ، اور دعوت نامے آئے ہیں، کارڈ آئے ہیں،
ملأت مكتبك، تمہارا دفتر بھرا ہوا انہی چیزوں سے، لماذا هذا الاحمال والبعثرة، یہ انتشار کیوں، یہ لاپرواہی کیوں، ختم کرو ان چیزوں کو، اور اس سے بہتر یہ ہے کہ اپنے دل کے اندر برائیاں پنپنے نہ دو. ازرع فی صدرک حدیقتا جمیلا، اپنے دل کے اندر خوبصورت باغ لگاؤ. نظف ارض قلبك من الاشجار الضاره الشائكه، اپنے دل کی زمین کو صاف کرو ضرر رسا درختوں سے، کانٹے دار مطلب حسد عقد بغض کے درخت سے. وزرع ازہار الحب والرحمت والایمان والسلام، محبت کے، رحمت کے، ایمان کے اور سلامتی کے پھول بو. وَإِذَا ازْدَهَرَتْ حَدِيقَتُكَ فَسَوْفَ يَفُوحُ عِطْرُهَا عَلَى مَنْ حَوْلَكَ، جب تمہارا باغ باراور ہوگا تو اس کی خوشبو پھوٹے گی اور ماحول کو معطر کرے گی. وَسَوْفَ تَسِيلُ أَثْمَارُهَا إِلَى جِيرَانِكَ وَإِخْوَانِكَ، اور اس کے پھل پڑوسیوں کو ملیں گے، بھائیوں کو ملیں گے، یعنی نیکی کرو گے تم، صلہ رحمی، محبت، نفع اور ایثار اور احسان کا معاملہ کرو گے ہمارے دل کے اندر اگر اچھی چیزیں ہوں گی تو. وَسَوْفَ تَتَمَتَّعُ أَنْتَ أَوَّلًا بِهَذِهِ الْحَدِيقَةِ، سب سے پہلے اس باغ کا تمہیں فائدہ ہوگا، جو باغ تمہارے دل میں، اللہ کی جنت میں تم زندگی گزارو گے. آخر دعوانا ان الحمد لله رب